اب آج میرا دل کرتا ہے آنکھیں کھول آنکھیں کھول. علی نے آنکھیں کھول کے جو فکرہ کہا ہے وہ فکرہ سنو گے. آنکھیں کھول کے کہو میری لائق بچی میری ایک آخری خواہش ہے پوری کرے گی. اب آج دارین کا والی بابا تو حکم کر زینب کی جان واری تجھ پر. اب آج زینب ایک دفعہ مجھے صرف چل کے دکھا دے تو چلتی کیسے. ادھر بی بی زینب نے چلنا شروع کیا. اب آج حسن حسین بہن کا ہاتھ پکڑو حسن حسین بہن کا ہاتھ پکڑو چیخے مار مار کے میرا مولا حیدر کرار رویا. علی غریب آ کے حسن کہتے بابا چیخے مار کے کیوں روتے ہو. اب آج روتا اس لیے ہوں جو علی جیسے باپ کے سامنے اپنے گھر کے اندر نہیں چل سکتی. 9 لاکھ شرابیوں کے مجمع میں شام کا بازار ہوگا. زینب عالیہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں بال کھلے ہوئے اور کائنات ختم کیوں نہ ہو گئی. بے غیرت شراب پی رہے تھے ڈھول بجانے والے ڈھول بجا رہے تھے. آواز آتی تھی تماشا دیکھو حیدر کرار کی بیٹیاں.